अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक दफा फिर नवाज शरीफ साहब ने दबे अल्फाज में ये क्वेश्चन उठाया कि मुझे क्यों निकाला। नवाज शरीफ साहब को किस वक्त निकाला गया? आपको याद होगा कि पनामा पेपर्स का एक स्कैंडल सामने आया था। वो जो स्कैंडल था वो पाकिस्तान से मुतालिक नहीं था, दुनिया भर की जो हुक्मरान अशराफिया थी उनके नाम उस स्कैंडल के अंदर आए थे। ये सामने आप देख सकते हैं, ये 20 अप्रैल 2017 की स्टोरी है। इसकी हेडलाइन ये है, पनामा पेपर्स, पाकिस्तान पीएम नवाज शरीफ टू फेस इन्वेस्टिगेटर्स। यानी पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं नवाज शरीफ, उनको तहकीकातकार जो हैं या फिर जो तहकीकात हैं उनका सामना करना पड़ेगा। इस स्टोरी का जो पहला पैराग्राफ है उसमें लिखा हुआ है कि पनामा बेस्ड एक लॉ फर्म है, वहां से तकरीबन 1 करोड़ 10 लाख डॉक्यूमेंट्स रिलीज हुए, यानी एक तरह से वो लीक हो गए। और वो जो डॉक्यूमेंट्स थे उसमें दुनिया भर की जो अशराफिया है उनकी जायदादें, उसमें बिजनेस लीडर्स भी थे, उसमें शाही खानदान भी थे, उन सब की जो खुफिया जायदादें हैं वो सामने आई हैं। और इसी यानी यही जो पनामा पेपर्स थे, इसमें शरीफ फैमिली के जो फ्लैट्स हैं उनका जिक्र भी आया। मैं खबर थोड़ी सी आपको पढ़ के सुना देता हूं। अब बीबीसी की इसी स्टोरी के अंदर लिखा हुआ है कि व्हाट डिड द पनामा पेपर्स रिवील, पाकिस्तान के हवाले से वो लिखते हैं, द लीक्स इन अप्रैल 2016 रिवील्ड दैट 3 of पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर्स Nawaz Sharif's children owned offshore companies and assets not shown on his family's wealth statement। वो ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब के जो 3 बच्चे हैं उनके पास ऐसे एसेट्स हैं, ऐसी चीजें हैं जो उनकी जो वेल्थ स्टेटमेंट है, यानी जो उनकी जानिब से जाहिर की गई जायदाद है या दौलत है या जो कुछ भी है, उसमें उस स्टेटमेंट के अंदर वो चीजें जाहिर नहीं की गई। उसमें उन्होंने आगे ये भी लिखा है, द कंपनीज आइडेंटिफाइड सो फार इंक्लूड 3 ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड बेस्ड कंपनीज, Nesco Limited, Nielsen Enterprise Limited and Hang On Property Holdings Limited, incorporated in 1993, 94 and 2007। तो वो ये बता रहे हैं कि ये जो 3 कंपनियां सामने आई हैं, इनमें से एक कंपनी 1993 में बनाई गई, एक 1994 में, और उसके बाद एक कंपनी 2007 में भी बनाई गई। अब ये जो पनामा पेपर्स का जब इंकशाफ हुआ उसमें शरीफ खानदान के फ्लैट्स का जिक्र आया। उसके बाद ये सारा मामला उठा, लोगों ने इसके ऊपर बात करना शुरू की, लोगों ने इस हवाले से तहकीकात शुरू कर दी और डिफरेंट जो है न्यूज़पेपर्स ने इसको रिपोर्ट वगैरह भी किया। बीबीसी के लिए ये स्टोरी मैंने की, ये सामने आप देख सकते हैं। पार्क लेन के फ्लैट्स कब खरीदे गए, कब बिके, ये जो स्टोरी है ये 13 जनवरी 2017 की है। ये स्टोरी मैंने मुकम्मल कर ली थी नवंबर 2016 में, लेकिन उसके बाद इसका लीगल ऑडिट वगैरह होता रहा, बहुत सारे खतो खताबत होती रही और ये स्टोरी जाके छपी कहीं पे जनवरी 2017 में। अच्छा, अब इस स्टोरी की थोड़ी सी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। हुआ ये था कि जब पनामा पेपर्स में आया, नाम सामने आया कि शरीफ खानदान के फ्लैट्स हैं जो इन्होंने पहले डिक्लेयर नहीं किए हुए थे, तो नवाज शरीफ साहब ने पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर भी कहा था कि हजूर ये हैं वो जराए। फिर इनके जो साहबजादे हैं हुसैन नवाज साहब, उन्होंने एक टीवी इंटरव्यू दिया जावेद चौधरी साहब को और उसमें ये कहा कि जनाब ये फ्लैट्स हमने 2006 में खरीदे, जब हमने कोई जद्दा में या किसी जगह पे कोई फैक्ट्री वगैरह बेची थी। अब अगर वो फैक्ट्री आपने बेची थी और ये फ्लैट्स 2006 में खरीदे थे तो उसका मतलब था कि फिर जब इनकी मलकियत है वो भी 2006 से जाहिर होगी। बीबीसी की स्टोरी के अंदर मैं थोड़ी सी स्टोरी आपको पढ़ के सुनाता हूं, क्योंकि ये फिर हमने 2 खत लिखे थे, एक हुसैन नवाज को और एक हसन नवाज को। आप ये स्टोरी सुनेंगे तो आपको समझ आएगा कि ये सारा मामला क्या था। ऑल्दो के पहले भी हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने सुनी हो, लेकिन क्योंकि मियां साहब बार बार इस चीज का जिक्र करते हैं तो यहां से ये सारी चीजों का आगाज हुआ था, तो वो जरा मैं तफसीलात आपसे शेयर करना चाहता हूं। पनामा लीक्स में सामने आने वाली 2 ऑफशोर कंपनियों नीलसन और नेस्को ने लंदन के महंगे तरीन इलाके मेफेयर में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की फैमिली के ज़ेर तसर्रुफ फ्लैट्स 1990 की दिहाई में खरीदे थे और उसके बाद से अब तक उनकी मलकियत में कोई तब्दीली नहीं आई थी। जब हुसैन नवाज साहब ने कहा कि ये फ्लैट हमने 2006 में खरीदे हैं या 2004 में, इस तरह उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा, तो उसके बाद जो बरतानवी जिसे आप कह सकते हैं रिकॉर्ड होता है लैंड रजिस्ट्री का, उसमें हमने चेक किया बीबीसी की तरफ से, तो वहां से पता चला कि इन फ्लैट्स की मलकियत तो 90 की दिहाई से तब्दील नहीं हुई, तो इन्होंने 2006 में या 2000 के बाद कैसे खरीद लिए। यही इसी स्टोरी के अंदर हमने इस चीज का जिक्र भी किया। बीबीसी उर्दू को हासिल शुदा सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक 1990 की दिहाई से ये 4 फ्लैट्स
نیسکول اور نیلسن کے نام پر ہیں اور ان دونوں کمپنیوں کی ملکیت کا اعتراف نواز شریف کے صاحبزادے حسین نواز کر چکے ہیں۔ پاناما پیپرز میں نیلسن اور نیسکول کمپنیوں کی ملکیت کے بارے میں انکشاف کے بعد سے پاکستان میں حکمراں جماعت کے سربراہ وزیر اعظم نواز شریف اور ان کے خاندان کو کرپشن کے الزامات کا سامنا ہے، اور انہی انکشافات کی بنیاد پر حزب اختلاف کی جماعتوں پاکستان تحریک انصاف، جماعت اسلامی اور عوامی مسلم لیگ کی درخواستیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں زیر سماعت ہیں۔ لندن میں جائیداد کی خرید و فروخت کا ریکارڈ رکھنے والے ادارے سے حاصل کردہ دستاویزات میں مرکزی لندن کے علاقے میفر میں پہلا فلیٹ 17 ایون فیلڈ ہاؤس 1 جون 1993 میں نیسکو لمیٹڈ نے خریدا تھا۔ ایون فیلڈ ہاؤس سی کی عمارت میں دوسرا فلیٹ نمبر 16 31 جولائی سن 1995 میں نیلسن انٹرپرائز لمیٹڈ نے خریدا۔ اسی عمارت میں تیسرا فلیٹ 16A کی خریداری بھی اسی تاریخ کو عمل میں آئی اور یہ فلیٹ بھی نیلسن انٹرپرائز لمیٹڈ نے خریدا۔ چوتھا فلیٹ 17A 23 جولائی سن 1996 میں نیسکول لمیٹڈ نے خریدا۔ اس حوالے سے بی بی سی نے وزیر اعظم پاکستان کے صاحبزادوں حسن اور حسین نواز سے تحریری طور پر رابطہ کیا تھا اور ان سے ان فلیٹس کی ملکیت اور خریداری کی تاریخ سے متعلق ان کا موقف جاننے کی کوشش کی گئی، لیکن 2 ہفتے گزرنے کے باوجود ان کی جانب سے کوئی جواب موصول نہیں ہوا۔ اچھا، ہم نے 2 خط لکھے، میں بیٹھا، میرے ساتھ بی بی سی کا لائر بیٹھا، ہم نے 2 خط ڈرافٹ کیے اور وہ رجسٹرڈ بھیجے حسن صاحب کو اور حسین صاحب کو، اور ان سے یہی کہا کہ آپ نے یہ فلیٹس کب خریدے، کب ان کی ملکیت تبدیل ہوئی، یا پھر آپ نے کب یہ کمپنیاں خریدی، کیونکہ ان فلیٹس کی ملکیت تو 90 کی دہائی سے تبدیل نہیں ہوئی ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یہ فلیٹس جو ہے اس سال میں خریدے، تو اس وقت تو کوئی ملکیت ان کی تبدیل نہیں ہوئی۔ تو اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے کہ آپ نے اس تاریخ کو خریدیں جس تاریخ کے حوالے سے آپ دعویٰ کر رہے ہیں، تو وہ چیزیں آپ ہمارے ساتھ شیئر کر دیں۔ ادروائز تو یہ بالکل کلیئر ہے کہ یہ فلیٹس 90 کی دہائی میں خریدے گئے، اور جس طرح پاناما پیپرز میں انکشاف ہوا ہے کہ تب سے یہ آپ لوگوں کی ملکیت ہے، تو یہ تب سے ہی پھر آپ کی ملکیت ہے۔ اچھا، جس طرح جو یہ 2 خط ہم نے ان کو بھیج دیے، حسین نواز کو لکھے گئے خط میں ان سے پوچھا گیا تھا کہ وہ یہ دعویٰ کرتے رہے کہ یہ فلیٹ سن 2006 میں خریدے گئے تھے، لیکن برطانوی حکومت کے محکمہ لینڈ رجسٹری کے ریکارڈ کے مطابق ان فلیٹس کی ملکیت 90 کی دہائی سے تبدیل نہیں ہوئی ہے۔ اس حوالے سے ان کا کیا موقف ہے؟ بی بی سی کی طرف سے پوچھے گئے سوالات میں آف شور کمپنیوں نیلسن اور نیسکول کے بارے میں بھی سوال شامل تھا، جس میں سب سے اہم بات ان کمپنیوں کی خریداری کی تاریخ کے حوالے سے تھی۔ اچھا، اس میں آگے جو سٹوری میں لکھا ہے وہ بھی میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ یہ وہی فلیٹس ہیں جہاں جلاوطنی کی زندگی بسر کرتے ہوئے میاں نواز شریف نے پاکستان پیپلز پارٹی کی سابق چیئرپرسن محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ چارٹر آف ڈیموکریسی یا میثاق جمہوریت کو حتمی شکل دی تھی۔ تو ہم نے ان سے یہی پوچھا کہ بھائی یہ جو پاناما پیپرز میں چیزیں آئی ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 2006 میں خریدے، تو 2006 میں تو کوئی یہ فلیٹ نہ بکے نہ کسی نے خریدے، ان کی تو ملکیت ہی تبدیل نہیں ہوئی ہے، یہ برطانوی حکومت کا ریکارڈ ہے، اور یہ سٹوری آج بھی بی بی سی کے اوپر لگی ہوئی ہے۔ آج بھی اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی چیزیں ہیں تو بی بی سی کو دیں اور ادھر سے اس سٹوری کو اتروا دیں یا اس کو ریکٹیفائی کروا دیں، لیکن کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ اچھا، الٹا کیا ہوا؟ جب یہ سٹوری سامنے آئی اس کے بعد ہوا یہ کہ پاکستان میں جو سرکاری نیوز ایجنسی ہے انہوں نے یہ سٹوری دے دی کہ جو رپورٹر اطہر کاظمی ہے اس کے خلاف تحقیقات شروع ہو گئی ہیں، اور اس نے ایک بوگس سٹوری دی ہے، جعلی سٹوری دی ہے۔ یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، ایکسپریس ٹریبیون اس کو رپورٹ کر رہا ہے۔ یہ 19 جنوری کی خبر ہے کہ گورنمنٹ نیوز ایجنسی کلیمز بی بی سی از پروبنگ اسٹیل پارک لین فلیٹس رپورٹ۔ اچھا، اس میں جو سارا یہ تفصیل بتائی گئی کہ جو بی بی سی ہے وہ اطہر کاظمی کے خلاف تحقیقات کر رہی ہے، اور اس نے اپنی بہت ساری ٹویٹس بھی کو ڈیلیٹ کی ہیں، یہ ہے وہ ہے۔ سرکاری اس وقت نیوز ایجنسی کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ جناب میرے خلاف تحقیقات شروع ہو گئی ہیں، اس کو ڈان نے بھی رپورٹ کیا، ایکسپریس ٹریبیون نے بھی رپورٹ کیا، یہ سب کچھ ریکارڈ پہ موجود ہے۔ اس کے بعد جب یہ خبر ادھر سے آئی کہ جناب میرے خلاف تحقیقات ہو رہی ہیں، تو بی بی سی نے اس کو ریبٹل جاری کیا۔ یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، بی بی سی نے باقاعدہ ایک خبر جاری کی اور اس میں لکھا کہ پارک لین فلیٹس، بی بی سی اپنی خبر پر قائم ہے، اور یہ خبر آج بھی بی بی سی کی ویب سائٹ پہ لگی ہوئی ہے۔ بی بی سی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ رپورٹر اطہر کاظمی یا پارک لین میں واقع فلیٹس کے بارے میں شائع ہونے والی خبر پر کسی قسم کی کوئی تحقیقات نہیں ہو رہی، ادارہ اپنی صحافتی اقدار پر قائم ہے اور مطمئن ہے کہ یہ خبر درستی اور غیر جانبداری سمیت ہمارے ادارتی معیار پر پوری اترتی ہے۔ بی بی سی نے گزشتہ رات سوشل میڈیا سمیت پاکستانی ذرائع ابلاغ میں شائع ہونے والی ان خبروں کی تردید کی کہ پارک لین فلیٹس
کب خریدے گئے، کب بکے کی سرخی کے تحت شائع ہونے والی خبر یا رپورٹر کے خلاف کسی قسم کی کوئی اندرونی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ چند دن پہلے بی بی سی اردو نے لندن کے علاقے مے فیئر میں پاکستان کے وزیر اعظم نواز شریف کی فیملی کے زیر تصرف فلیٹس کے خریدے جانے کی تاریخ اور ان کی ملکیت کے بارے میں تفصیلی خبر شائع کی تھی۔ تاہم بدھ کی رات سوشل میڈیا اور پاکستانی ذرائع ابلاغ میں دعویٰ کیا گیا کہ بی بی سی نے اس خبر پر اپنے رپورٹر اطہر کاظمی کے خلاف اندرونی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ خبروں اور تبصروں میں بی بی سی کے رپورٹر کے بارے میں ذاتی نوعیت کے الزامات لگائے گئے۔ بی بی سی کے مطابق اس خبر کی وضاحت کے لیے کسی نے ادارے سے کوئی رابطہ نہیں کیا۔ سوشل میڈیا اور پاکستانی ذرائع ابلاغ میں اس خبر پر تحقیقات کے حوالے سے شائع ہونے والی خبروں میں کوئی صداقت نہیں۔ بی بی سی نے اس خبر کو اپنی صحافتی اقدار اور ادارتی معیار پر پورا اترنے کے بعد شائع کیا تھا۔ تو یہ دعویٰ کیا گیا کہ جناب وہ الٹا کہ اس کا جواب دیا جاتا، بلکہ یہ دعویٰ کر دیا گیا کہ جی بی بی سی کے رپورٹر اطہر کاظمی کے خلاف تحقیقات ہو رہی ہیں، تو کوئی تحقیقات نہیں ہو رہی تھی۔ وہ پوری سوشل میڈیا کے اوپر بڑی کمپین وغیرہ بھی چلی۔ اچھا، پھر جب یہ ساری چیزیں آئیں تو مجھے لائرز نے ایڈوائز کیا کہ جناب ادھر آپ کے خلاف یہ جھوٹی خبر لگی ہے تو آپ اس کے اوپر ایکشن لے سکتے ہیں، اگر آپ اس پہ چاہیں تو اس کے اوپر ڈیفیمیشن کا کیس بن سکتا ہے۔ لیکن میرا موقف اس میں بالکل واضح تھا کہ میں کوئی اس میں پارٹی نہیں ہوں۔ ایک سٹوری آئی ہے، ایک انفارمیشن آئی ہے، ہم نے اس کو شائع کر دیا اور ہم نے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ بار بار یہ دعویٰ کر رہے ہیں تو یہ چیزیں کلیئر کر دیں۔ وہ آج تک وہ چیزیں اس طرح کلیئر نہیں ہوئی کہ آج تک بتایا گیا ہے ایگزیکٹلی کہ وہ فلیٹس کب خریدے، کب نہیں خریدے گئے۔ پھر اس کے بعد وہ معاملہ پاکستان کی سپریم کورٹ میں چلا گیا، وہاں پہ اقامہ بھی نکل آیا، بہت ساری دیگر چیزیں بھی نکل آئی۔ لیکن یہ جو فلیٹس کی بات ہے، یہ فلیٹس کا معاملہ آج بھی ادھر کا ادھر ہی ہے۔ بی بی سی کی سٹوری بھی وہیں پہ کھڑی ہے، تمام چیزیں وہیں پہ کھڑی ہیں، لینڈ رجسٹری کا ریکارڈ بھی وہیں پہ موجود ہے۔ اتنی موٹی فائل تو میرے پاس پڑی ہوئی ہے، بی بی سی کے ریکارڈ میں وہ ساری چیزیں پڑی ہوئی ہیں۔ ان کے جو لائرز ہیں جن کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے خط لکھا تھا، ان کے پاس اس کی کاپی ساری پڑی ہوگی کہ جناب یہ چیزیں ہیں، لیکن اس کا کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ ایک لائن کا جواب دے کے اس سارے سکینڈل کو ختم کیا جا سکتا تھا کہ بھائی یہ ہے وہ ثبوت، یہ اس وقت ہم نے خریدے تھے، یہ وہ چیز ہے، تو سارا معاملہ کلیئر ہو جاتا۔ لیکن اس کے اوپر کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ صرف پاکستانی میڈیا پہ بیٹھ کے یہ دعویٰ کر دیا گیا کہ یہ 2006 میں خریدے گئے ہیں، لیکن 2006 میں تو نہ ان کی ملکیت تبدیل ہوئی تھی، نہ یہ خریدے گئے تھے، نہ یہ بکے تھے۔ یہ برطانوی حکومت کا ریکارڈ، لینڈ رجسٹری کا ریکارڈ شو کرتا ہے۔ یہ کوئی میرا دعویٰ، یہ کسی اور صحافی کا دعویٰ نہیں ہے۔ تو ہو سکتا ہے کبھی مستقبل میں وہ کوئی مزید اس حوالے سے چیزیں شیئر کر دیں۔ یہاں پہ تو پاکستانی ٹی وی پہ بیٹھ کے یہاں تک کہا گیا کہ جی لندن تو کیا میری لاہور میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے۔ بعد میں یہ ساری چیزیں نکلیں۔ پاناما پیپرز کوئی خدا نخواستہ صرف شریف فیملی کے خلاف نہیں تھے، دنیا بھر کی جو اشرافیہ تھی ان کے حوالے سے چیزیں سامنے آئی تھیں اور بہت سارے لوگ اس میں زیر عتاب آئے۔ دنیا بھر میں یہ ایک بہت بڑا سکینڈل بنا۔ بعد میں جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے تحت نے ایک جے آئی ٹی جو بنوائی، اس نے اپنی تحقیقات کی، وہ ایک الگ چیز ہے، وہ ایک الگ سٹوری ہے۔ لیکن یہ جو فلیٹس والی سٹوری ہے یہ ابھی بھی وہیں پہ کھڑی ہے۔ اور میاں صاحب جب بار بار کہتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا، تو میرے خیال میں ان کو پھر ان ساری چیزوں کو بھی کلیئر کرنا چاہیے کہ یہ فلیٹس کب خریدے گئے تھے، کب یہ بیچے گئے تھے، کس طرح خریدے گئے تھے، پیسہ کیسے وہاں پہ ٹرانسفر کیا گیا تھا، یہ جو آف شور کمپنیاں ہیں یہ کس طرح بنی تھیں، کس نے بنائی تھیں، اور کس وقت یہ فلیٹس خریدے گئے۔ اس لیے کہ وہاں پہ آپ کا مساق جمہوریت کے مذاکرات بھی ہوتے رہے، 90 کی دہائی سے بہت سارے لوگ جا کے وہاں پہ رہتے بھی رہے، ملتے بھی رہے، اور جو ہے اس کے بعد جب پاناما پیپرز آیا تب پتہ چلا کہ یہ ان کی ملکیت ہیں، تو وہ متضاد جو بیانات سامنے آتے رہے اس کی وجہ سے زیادہ وہ جسے کہتے ہیں نا ایک تقویت ملی اس پورے بیانیے کو کہ کہیں نہ کہیں کچھ ایسا ہے جس کو چھپایا جا رہا ہے۔ وہ جو پاناما پیپرز میں چیزیں سامنے آئی تھیں وہ آج بھی ریکارڈ کا حصہ ہیں، وہ آج بھی وہیں پہ ہیں۔ باقی جس طرح میں نے پہلے بھی کہا جو پاکستان میں قانونی معاملات چلے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں چلے۔ غالباً سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کے وکیل تھے، باقی جو کچھ ادھر ہوتا رہا وہ سب کے سامنے ہے۔ لیکن برطانیہ کے جو فلیٹس ہیں ان کے حوالے سے جو ایمبیگوٹی ہے وہ ابھی بھی قائم ہے، ابھی بھی کوسچنز ہیں، اور وہ کوسچنز جو ہیں 2 منٹ میں آنسرز کیے جا سکتے ہیں۔ ان کو کیوں نہیں آنسر کیا گیا، ان کو اب تک کیوں نہیں کلیئر کیا گیا، یہ تو وہ خود ہی بتا سکتے ہیں کہ ایسا اب تک کیوں نہیں کیا گیا۔ گلگت بلتستان میں جی الیکشن جاری ہیں اور شاہد کھٹک صاحب کو وہاں سے صوبہ بدر کر دیا گیا ہے۔ کل رات کو جنید اکبر صاحب نے ٹویٹ کیا کہ پارلیمانی لیڈر شاہد کھٹک کو
गिलगित बल्तिस्तान से बेदखल करना ना सिर्फ खुली सियासी इंतकामी कार्रवाई है बल्कि ये जमहूरी रवायात की भी सरीहन तौहीन है। जबर के ये हथकंडे कभी भी हक और आवाम की आवाज़ को खामोश नहीं कर सकेंगे। इस आमराना और गैर कानूनी इकदाम की सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। ये जुनैद अकबर साहब ने ट्वीट किया हुआ था, उससे पहले शायद खटक साहब ने कुछ घंटे पहले ट्वीट किया था कि उनकी गाड़ी को पकड़ लिया गया है। तो ये सारा मामला वहाँ पे चल रहा है, एक तरफ कंपेन भी चल रही है, दूसरी जानब पीटीआई की जानिब से ये इल्जामात लगाए जा रहे हैं कि उनकी लीडरशिप को वहाँ पे नहीं जाने दिया जा रहा, और अगर कोई जाता है तो उसको सूबा बदल भी किया जाता है। इससे पहले जुनैद अकबर साहब को भी वहां से निकाला गया, सलमान अकरम राजा को, शौकत बसरा साहब को, नईम हैदर पंजोता साहब को रोका गया, वो वीडियो आई, और अब शाहिद खटक साहब के हवाले से ये खबर आ रही है। खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला की तब्दीली, अली अमीन गंडापुर के साथ 25 बंदे हैं, वो खबर दोबारा फिर गर्दिश कर रही है और बहुत सारे उसके ऊपर तज्जिए तबसरे हो रहे हैं। मैंने आपको पहले भी कहा था 25 छोड़ के 5 बंदे भी बता दें, कोई तब्दीली नहीं हो रही खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला की, ना ही अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला बन रहे हैं। बहुत सारी क्यासर आई हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हकीकत ये है कि इमरान खान साहब का जो भी नामजद करदा बंदा वहाँ पे होगा वही वज़ीर आला होगा। इस वक्त कोई भी इस पोजीशन में नहीं है कि वो खान को छोड़ के, पीटीआई को छोड़ के कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बना ले। बाकी अंदरूनी इख्तलाफात ज़रूर हैं, वो खुल के सामने भी आते हैं, वो सबको पता है, लेकिन वो जो 25 बंदों का ग्रुप है, ये है वो है, ऐसी कोई बात नहीं है। 25 के बजाय अगर ये 5 बंदों के नाम भी बता दें तो मैं टू बी ऑनेस्ट मैं इनको मान जाऊंगा, और मैं दोबारा जो है वो कहूँगा और बताऊंगा कि जनाब ये 5 बंदे हैं। पूरा व्लॉग बना के उसकी सारी तफसीलात शेयर करूंगा, लेकिन मैंने आपसे पहले भी कहा था कि अभी तक अगर कोई हतमी नाम है तो वो कुछ सहाफ़ियों के हैं और उसके अलावा ख्वाहिशात हैं, बाकी इसमें और कुछ नहीं है। अच्छा जी, डेली मेल ये खबर रिपोर्ट कर रहा है, ये सामने आप देख सकते हैं कि वो एक आपको याद होगा कि मोटरवे पे खातून के साथ ज्यादती वाला जो वाक़या हुआ था, गालिबन वो फ्रांस की नेशनल थी, उनके हवाले से वो ये खबर रिपोर्ट कर रहा है कि वहाँ पे जो लोग, यानी जो लोग मुलविस थे उस वाक़े के अंदर, उनको पाकिस्तान ने सजाए मौत सुना दी है, और उसको बहुत ज़्यादा लोग रीट्वीट कर रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा वो जो है आलमी सतह पे उस ज़ेर बहस है। उसको जो रूपर्ट एमपी हैं एक बरतानिया के, उन्होंने भी उसको ट्वीट किया हुआ है, सम गुड न्यूज़ टू कम आउट फ्रॉम पाकिस्तान। एलन मस्क ने भी उस पर बात की है, ब्रावो पाकिस्तान, दिस इज़ व्हाट वी शुड बी डूइंग इन द वेस्ट। तो वो ये कह रहे हैं कि जैसे इस तरह के लोगों को सजाए मौत दी जा रही है पाकिस्तान में, मगरिब में भी इन लोगों के साथ यही सलूक करना चाहिए। तो ये आपको याद होगा वो मोटरवे केस, बड़ा मशहूर केस है ये, गालिबन उसके हवाले से, और उसमें वो जो खातून थी वो गालिबन फ्रेंच नेशनल थी। तो इस वजह से इसको पेश ऐसे किया जा रहा है कि ये कोई फ्रेंच टूरिस्ट थी, नहीं, दर हकीकत वो पाकिस्तानी खातून थी। वो वाकया पेश आया और उसके बाद फिर जो कुछ भी हुआ, जिस तरह पुलिस ने एक्शन लिया और सब कुछ हुआ, वो फिर तारीख का हिस्सा है। अच्छा जी, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जो हैं इसाक डार साहब, उनके ऑफिस से एक ट्वीट हुआ है और जिसमें यह बताया गया है कि बजट जो है वो 10 जून को पेश किया जाएगा। अब डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं, वो वजीर खारजा भी हैं, और बजट 10 जून को पेश किया जाएगा, वो भी उन्हीं के अकाउंट से बताया जा रहा है। तो वजीर खजाना को फिर फारिग कर दें। वो जिस तरह मैंने पहले भी कहा है कि भाई अगर सारे काम एक बंदे ने करने हैं, बहुत सारे काम मोहसिन नकवी साहब ने करने हैं, तो बाकी जो वजारतें वो खत्म कर दें ताकि कम से कम खर्चा तो बचाया जा सके। इसी तरीके से अगर वजीर जो खारजा हैं उन्होंने आपके बजट के हवाले से उनके अकाउंट से, उनके ऑफिस के अकाउंट से खबर आनी है, तो फिर वजीर खजाना का क्या जरूरत है। अच्छा, अब एक और चीज भी है, आपको पता है कि बजट में बार बार सरप्लस का जिक्र भी आता है कि जी सूबों ने इतना सरप्लस देना है, उस सूबे ने इतना सरप्लस देना है, ये आईएमएफ की शर्त है। अब जब आईएमएफ का वफ्द यहाँ पे आया हुआ था, उनकी मीटिंग हो रही थी, उस मीटिंग में जो सूबे के लोग थे उनसे भी मुलाकातें थी। वहां पे खैबर पख्तूनख्वा के जो मशीर खजाना है मुजम्मिल असलम साहब, ये खबर मैं पहली दफा आपके साथ शेयर कर रहा हूं, उन्होंने हमारे साथ शेयर की, शायद ये खबर अभी पाकिस्तान में इस तरह लोगों को ना पता हो। वहां पे मुजम्मिल असलम साहब ने आईएमएफ को कहा कि भाई हमारे सूबे के ये हालात हैं, वो हालात हैं, ये दहशतगर्दी है, ये मसाइल हैं, आप कहते हैं जी 100 अरब रुपया जो है सरप्लस करो, ये करो, वो करो, तो ये क्या आप समझते हैं मुनासिब है? तो आगे से आईएमएफ ने कहा जी हम तो सूबों के ऊपर कोई शर्त ही नहीं लगाते, हम तो सूबों को कहते ही नहीं है कि आप इतना सरप्लस करें या उतना सरप्लस करें। ये मुझे खुद मुजम्मिल असलम साहब ने बताया। उन्होंने कहा जी हम सूबों को ये नहीं कहते, हम सिर्फ वफाकी हुकूमत को कहते हैं हमें इतना सरप्लस बजट चाहिए, चाहे वो इधर से निकालें उधर से निकालें, हमारी तरफ से सूबों के लिए कोई शर्त नहीं है। उन्होंने कहा ये मेरे लिए भी सरप्राइजिंग था, मैंने भी पहली दफा सुना। हम तो ये समझते रहे कि शायद ये आईएमएफ की शर्त है कि हर सूबे ने, इस सूबे ने 150, इसने 120, उसने 80, इतने अरब जो है वो सरप्लस बजट करना, यानी ये शो करना है कि ये इजाफी पैसा है और ये पड़ा हुआ है। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।